دا وخت تاسو لا یو افسوسناک خبر درکو په منسره کې د یو ټرافیک په حادثه کې شپږ تنان په حق رسیدلې دي په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار آصف اقبال نه جی آصف اقبال صاحب تفصیلات سے آگاہ کیجیے جی بالکل منسیرا سٹی سے پھللا گاؤں جانے والا قصو کی کری جس میں ڈرائیور سمیت 11 افراد سوار تھے جو کہ ڈرائیور سے بے قابو ہو کر روڈ کے ساتھ دریائے سرن میں جا گرا جس میں دو خواتین اور ایک چھوٹا بچہ اور ڈرائیور وزیر محمد اس کے ساتھ دو مرد اعجاز اور پرویز موقع پر جاں بحق ہوئے اس میں 5 افراد زخمی ہوئے جس میں 3 بچے شامل ہیں اور 2 مرد امجد اور سرفراز شامل ہیں زخمیوں کو پھرلا اسپتال منتقل کر دیا گیا جبکہ جو جاں بحق افراد ہیں جس میں خواتین اور بچہ شامل ہیں ڈرائیور شامل ہیں 2 مرد شامل ہیں ان کو کنگ عبداللہ اسپتال میں منتقل کیا جا رہا ہے حادثے کی اطلاع ملتے ہی مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ ریسکیو 112 مانسرا کی ٹیم موقع پر پہنچی مقامی لوگوں کے ساتھ ریسکیو 112 نے تمام تر امدادی کاروائیوں میں حصہ لیا سوزوکی حادثے کی وجہ جو ہے جیسے رفتاری اور سوزوکی بے قابو ہو کر سوزوکی کیری جس کی وجہ سے سوزوکی کیری بے قابو ہوا اور ڈرائیسرن میں جا کے گرا ہے جی شکریہ آصف تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے پمان سہرہ کے دا ٹریفک دا حادثے پر نتیجہ کے شپک تنان پاک رسی دلی دی افسوسناک خبر دے زمونگا نمائندہ آصف اقبال مونگت تفصیلات راکول